अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं समाज और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। उम्मीद है आप सब जहां हैं खैरियत से हैं, महफूज हैं और सेहतमंद हैं। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो बहुत ही एक अलार्मिंग इशू है इन आवर सोसाइटी। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में बढ़ती हुई स्मॉग। ये एक ऐसा मसला है, ये एक ऐसा अलार्मिंग इशू है जिसका ताल्लुक हमारी सेहत से है, हमारे बच्चों हमारे बड़ों की सेहत से है, हमारी आबो हवा से है, हमारे मुल्क पाकिस्तान से है, इस पूरी दुनिया से जिसमें हम रहते हैं। ये एक ऐसा अलार्मिंग इशू है जिस पर अनफॉर्चुनेटली मेन स्ट्रीम मीडिया पर आपको कोई बात करता हुआ नज़र नहीं आएगा। लैक ऑफ अवेयरनेस की इंतहा ये है कि बहुत से लोगों को आज भी ये लगता है कि धुंध यानी कि फॉग और स्मॉग में कोई फ़र्क नहीं। स्मॉग क्यों मुज़र सेहत है और क्या सिर्फ लंग्स के ऊपर ही इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है या इसका बहुत ब्रॉडर पर्सपेक्टिव पे है? स्मॉग क्या है, इसकी कॉजेज़ क्या हैं और बहैसियत ज़िम्मेदार पाकिस्तानी हमें क्या करना होगा? Are we doing something to curb this? Are we doing enough? यही हमारा आज का मौजू है। मेरी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। लव स्मोक अंग्रेजी अल्फाज स्मोक और फोक का मजमुआ है। स्मोक एक ऐसी मसनूई धुन है जो इंसानी सरगर्मियों और फितरत के बाज नामवाफिक हालात के नतीजे में गैर फितरी तरीके से पैदा हुई है। स्मोक इंसानी सरगर्मियों के नतीजे में पैदा होने वाली आलूदगी और खारिज होने वाली गैसों के साथ हवा के इख्तलात से बनती है। जो अवामिल इसके जिम्मेदार है, इनमें फैक्ट्रियां, कारों की बढ़ती हुई तादाद, कोयला, लकड़ी और चूल्हे में दीगर ठोस ईंधन शामिल है। स्मोक के असरात बहुत नुमाया है। शहर के ऊपर गाढ़ा धुआं आसानी से महसूस किया जा सकता है। स्मोक और इसके अज्जा से सेहत पर होने वाले असरात शदीद हो सकते हैं। स्मोक की वजह से सांस लेने में दुश्वारी हो सकती है, जिसकी वजह से इंसान सांस के मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो सकता है। स्मोक का बराह रास्त असर एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI पर पड़ता है। AQI को हवा के मयार की पैमाइश, हवा में आलूदगी की सतह का अंदाजा लगाने के लिए तैयार किया गया है। लाहौर का AQI 300 का हिंसा उबूर कर गया है, जिसका मतलब है कि फजाई आलूदगी की सतह के मुताबिक सेहत की हंगामी सूरत हाल मौजूद है। नवंबर से फरवरी तक सर्दियों के मौसम में लाहौर में हवा का मयार खतरनाक हद तक गिर जाता है, जिसकी बुनियादी वजह सड़कों पर ट्रैफिक की भीड़ और लाहौर के आसपास के इलाकों में फसलों की बाकियात को जलाना है। स्मोक न सिर्फ माहौलियाती मसला है बल्कि ये अवाम के लिए एक किस्म का खतरा भी है। अवाम को सेहतमंद तर्ज जिंदगी अपनाना होगा, उन्हें ज्यादा पैदल चलना चाहिए, गाड़ियों का इस्तेमाल कम करना चाहिए, धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को सड़कों पर आने की इजाजत ना दी जाए, किसानों को स्मोक के मुज़र असरात से आगाह करने के लिए आगाही मुहिम चलाई जाए और उन्हें फसल की बाकियात को न जलाने की तलकीन की जाए। मास्क पहनना न सिर्फ कोविड-19 के लिए बुनियादी एहतियाती इक़दाम है, बल्कि ये स्मोक और फजाई आलूदगी के मुज़र असरात से बचने के लिए बेहतरीन रोकथाम की हिम्मत अमली भी है। रिपोर्ट आपने देखी एंड स्मॉग इज़ रियली अलार्मिंग। ये सिर्फ लाहौर कराची का मसला नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। अगर हमने आज इस पर बात नहीं की, इट विल बी टू लेट। बहुत एस्टीम्ड पैनल आज हमारे साथ मौजूद है। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर शहजादा अदनान साहब ने। आप मीटियोरोलॉजिस्ट हैं एंड यू आर फोकल पर्सन फॉर PMD। देन वी हैव डॉक्टर शमूना अरशद विद अस, जो कि हेल्थ एक्सपर्ट हैं, जो हमें बताएंगी कि क्या सिर्फ सांस की ही बीमारियां होती हैं स्मॉग से या इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट हमें कराची से ज्वाइन किया यासिर हुसैन साहब ने। आप इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट कैंपेनर हैं, यूर प्रोजेक्ट लीड एट क्लीन एयर कराची एंड यूर फाउंडर ऑफ दरिया लैब। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। एज आई सेड अर्लियर, बहुत से लोगों को ये लगता है कि स्मॉग और फॉग यानी धुंध एक ही चीज़ है। क्या है स्मॉग? आसान फहम अल्फाज में हमें बताइए। सबसे पहले तो मैम आपका बहुत शुक्रिया। आपने जो अपने इंट्रो में बताया कि वाकई ही मेन स्ट्रीम मीडिया में इस चीज़ को डिस्कस नहीं किया जाता, तो आई वुड लाइकली टू कॉन्ग्रेचुलेट यू, स्पेशली PTV एंड यू, कि आपने इस इम्पॉर्टेंट जो हेल्थ एस्पेक्ट पे जो बात की और एटलीस्ट जो आम आदमियों को भी समझ आएगी और एटलीस्ट जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं वहाँ तक भी ये बात जाएगी। स्मॉग और फॉग को अगर हम बात करते हैं तो फॉग बेसिकली जो है आपको पता है कि ये विंटर में एक फिनोमेना हमारे अराइज होता है और इसमें ये क्लाउड्स हैं जिन्हें हम नॉर्मली अपनी मेट्रोलॉजी की ज़ुबान में लो क्लाउड्स कहते हैं, स्ट्रेटस क्लाउड कहते हैं। अगर ये ग्राउंड पे नज़र आ जाए तो उन्हें हम फॉग कहते हैं, और अगर ये माउंटेनियस रीजन में जैसे मरी वगैरह में भी आप ये क्लाउड देखते हैं तो उन्हें हम स्ट्रेटस क्लाउड का नाम दिया जाता है। जबकि अगर हम स्मोक की बात करें तो स्मोक जो है ये दो वर्ड्स का कम्बिनेशन है जी। और ये फिनोमेना जो था 1905 में ये एक स्टार्ट हुआ जब हम इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ हमने कदम रखा। और
اس میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہ دو ورڈ اسموک اور فوگ ان سے لیا گیا ہے. اب اسموک جو ہے وہ بیسیکلی امیشنز ہیں ہماری, جس میں آپ کی میٹرز ہیں, پارٹیکولیٹ میٹرز وغیرہ ہیں, سلفر کے پارٹیکل ہیں, اس کے علاوہ لیڈ کے پارٹیکلز وغیرہ, ناکسز ہیں یعنی نائٹروجن کی جو گیسز وغیرہ ہیں, وہ مل کے اسموک بناتی ہیں. اور جو فوگ ہے وہ پیورلی واٹر ڈراپلیٹ ہے, جو پانی کے جو قطرے ہیں جو ایئر ایٹماسفیئر میں سسپینڈ ہوتے ہیں, ٹیمپریچر جب ڈراپ ہوتا ہے تو وہ فریزنگ ہوتا ہے اور ہمیں کلاؤڈ کی فارم میں نظر آتے ہیں. تو جب یہ دونوں کمبائن ہوتے ہیں تو وہ اسموک کا جو ہے وہ ہم انہیں کہتے ہیں کہ فینامنا اسموک کا رائز ہو گیا ہے. ٹھیک, یعنی کہ اسی لیے جب بھی وہ تمام لوگ جو لاہور میں رہتے ہیں, جو کراچی میں رہتے ہیں, جو کہ اسموک کو ایکسپیرینس کر رہے ہیں آن گراؤنڈ, ان کو اسمیل آتی ہے دھوئیں کی. وہ اسی لیے کیونکہ فوگ جب دھوئیں کے ساتھ ملتا ہے تو دیٹ بیکمز اسموگ. لہٰذا ہم نے آج آپ کی یہ غلط فہمی تو دور کر دی, آئی ایم شیور کہ فوگ اور اسموگ میں زمین آسمان کا فرق ہے. ڈاکٹر صاحبہ, بہت سے لوگوں کو لگتا ہے کہ اسموگ میں سانس لینے سے صرف سانس کی بیماریاں پھیلتی ہیں. سانس کی کون کون سی بیماریاں ہیں, اور کیا صرف ہمارے لنگز ہی ہیں جو اثر انداز ہو رہے ہیں, یا اس کا ایک براڈر امپیکٹ ہے جو کہ ہماری ہیلتھ پر ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسکلی اسموک جو ہے اس سے بیسکلی کاربن پارٹیکلس ہیں. کاربن پارٹیکلس جب آپ انہیل کرتے ہیں یا آپ کے اسکن پہ, آئیز پہ اور فل باڈی پہ اس کا امپیکٹ آتا ہے. اسکن کے اوپر آپ کی اسکن ڈیزیزز ہو سکتی ہیں, اریٹیشن ہوتی ہے اس سے. آئیز کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو اس سے آپ کی آئیز میں بھی اریٹیشن ہوتی ہے, ریڈنس ہوتی ہے. اس کے بعد یہی کاربن پارٹیکلس جب آپ کے نوز کے تھرو یا ماؤتھ کے تھرو آپ انہیل کر کے اندر لے کے جاتے ہیں تو اس سے نوز کی اریٹیشن, گلے کی سوزش جس کو ہم سور تھروٹ کہتے ہیں, یہ سب چیزیں ہوں گی. سیکنڈلی, جب یہ کاربن پارٹیکلس آپ انہیل کر کے اپنے اندر پھیپھڑوں میں لے کے جا رہے ہیں, لنگس کے اندر جا رہے ہیں, تو وہاں پہ اس کی انفلمیشن ہوتی ہے, لنگس کی سوزش ہوتی ہے. وہ تمام لوگ جن کو پہلے سے کوئی سانس کی بیماریاں ہیں, دما ہے یا کوئی اور اس طرح کی سانس کی بیماریاں ہیں, ان کی یہ تمام جو کنڈیشنز ہیں اس اسموک کی وجہ سے ایگریویٹ ہوتی ہے, زیادہ ہو جاتی ہے. سیکنڈلی اس میں یہ ہے کہ وہ لوگ جن کو مطلب نارمل پرسنز ہیں آپ کے اور ہماری طرح, جن کو کوئی سانس کی بیماریاں نہیں ہیں, وہ بھی اس اسموک کی وجہ سے ان کو الرجی ہو سکتی ہے, ان کو آپ کی دمے کی بیماری ہو سکتی ہے, الرجی کے لیول ہو سکتا ہے, اور ان دا لانگ ٹرم اگر ہم اس میں دیکھیں تو اس سے کینسر بھی ہو سکتا ہے, لنگس کا کینسر. سیکنڈلی یہ کہ جو حاملہ خواتین ہیں ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اگر وہ اسموک کا ان کے ایکسپوجر ہے تو اس میں ابارشن کے چانسز بہت زیادہ ہیں. جو آپ کی برتھس ہوتی ہیں اس میں لو برتھ بیبیز آپ کے پروڈیوس ہوتے ہیں, مطلب کہ ان کا وزن کم ہوتا ہے, اور اس میں آپ کے جو پیدائشی نقص ہوتے ہیں, برتھ ڈیفیکٹس, وہ آ سکتے ہیں. واو ڈاکٹر صاحبہ, مطلب دس از ویری الارمنگ, دس از ویری اسکیری. اور ہمیں صرف یہ لگتا ہے کہ ہاں باہر نکلو گے تو گلا خراب ہو جائے گا, زکام ہو جائے گا, مگر یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی. ناٹ ایٹ آل. بلکہ اگر اس میں آپ چھوٹے بچوں کی بات کریں تو اس میں جو بچوں کی نارمل گروتھ ہوتی ہے لنگس کی, وہ افیکٹ آتی ہے. برین میچوریشن کے اوپر کہتے ہیں کہ اس سے اسموک سے اس پہ بھی افیکٹ ہے, نارمل ڈیولپمنٹ اس کی نہیں ہوتی. اور اس پہ سب ریسرچز ہیں کہ آئندہ فیوچر میں ہماری کنٹریز میں تو کوئی اس طرح کی وہ نہیں ہے, لیکن باہر کے ممالک میں وہ یہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ وہ بچے جن کا اسموک سے ایکسپوجر ہوتا ہے, فیوچر میں ان کو ڈائبٹیز کے چانسز زیادہ ہیں, ان کو ڈفرینٹ جو جینیٹک ڈیزیزز ہیں ان کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. واو, دس از ہاؤ الارمنگ اٹ از. مگر کتنی حیرت اور دکھ کی بات ہے کہ ہم اس کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے, کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ کوئی بات نہیں, سردیاں آتی ہیں, فوگ کے ساتھ اسموگ بھی آ جاتی ہے اور کچھ مہینے رہے گی اور چلی جائے گی, مگر ہم یہ نہیں سوچتے کہ اس کا امپیکٹ ہمیشہ کے لیے رہے گا, ہماری فیوچر جنریشنز پر ہوگا. یاسر, آپ کی طرف آئیں گے. آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کی بھی بات سنی, ڈاکٹر صاحب کی بھی بات سنی. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ کو یہ کیوں لگا کہ ضروری ہے آپ کے لیے کلائمیٹ کیمپینر بننا؟ وائی از اٹ سو امپورٹنٹ ٹو یو؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم سائنٹیفکلی دنیا کو دیکھتے ہیں تو اس میں جو ہمارے جس کو ایمیشنز کہتے ہیں, یعنی کہ دھواں مختلف چیزوں سے, گاڑیوں سے, فیکٹریوں سے, یہ کوئی 100-150 سال سے اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ اس نے ارتھ کے جو سسٹم ہے, جو زمین کے آب و ہوا کے جو سسٹم ہیں, ان کو پرماننٹلی ڈیمیج کر دیا ہے. تو یہ اب ہم جو گلوبل وارمنگ کی جو بات کرتے ہیں, کلائمیٹ چینج کی بات کرتے ہیں, وہ اس وجہ سے ہے. اور ہیٹنگ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے کلائمیٹ کے پیٹرنز چینج ہوتے ہیں, اور بہت زیادہ آپ نے دیکھا کہ جیسے فلڈز میں تباہی ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہیٹ ویوز بھی ہوتی ہیں, تو شدت بہت زیادہ آ جاتی ہے.
वेदर के अंदर इसकी वजह से। ये बताइए कि यासिर, हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जहाँ क्लाइमेट चेंज को लोगों को लगता है ये एक मजाक है, ये सिर्फ एक सोशल मीडिया पे चलाई जाने वाली कैंपेन है, इसमें कोई सदाकत नहीं, इसका सच्चाई से कोई ताल्लुक नहीं। आपको क्यों लगता है कि हमारे यहाँ आज भी ये माइंडसेट प्रिवेल करता है दैट क्लाइमेट चेंज इज़ अ जोक? इसमें मैं तो ये समझता हूँ कि ये इंफॉर्मेशन की कमी है। लोगों को समझना चाहिए कि आप कब तक अपने इर्द गिर्द जो है गंदगी फैला सकते हैं, कब तक आप अपने शहर को गंदा रख सकते हैं, कब तक आप धुआं बग़ैर साफ़ किए हुए छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए, ये तो हमारा अपना मसला है, हमारे अपने शहरों का मसला है, हमारे बच्चों का मसला है, सेहत का मसला है, और इसका डायरेक्ट ताल्लुक़ हमारी एनर्जी पॉलिसी से भी है कि हम गैस इस्तेमाल कर रहे हैं या गाड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इनसे जो चीज़ें निकल रही हैं, जो फॉसिल फ्यूल्स हम जलाते हैं, यानी गैस, पेट्रोल, कोयला, ये इन चीज़ों से अब हम हटते जा रहे हैं। यानी कि अब हम ग्रीन ट्रांजिशन में हैं, हम क्लीन फ्यूल्स की तरफ जा रहे हैं जो कि धुआं पैदा करते ही नहीं हैं। तो ये इसलिए जो है ये यानी बहुत अहम मोड़ पे हम खड़े हुए हैं कि हमें अब कॉन्शियसली ये डिसीजन लेना है कि हमें अपने आबो हवा, अपने शहरों को और एटमॉस्फेयर जो है उसको भी, पूरी दुनिया को हमें साफ़ रखना है। बिल्कुल, हमें साफ़ रखना है और हमें ओन करना होगा। डॉक्टर साहब, हमारा दीन इस्लाम कहता है सफाई निस्फ ईमान है, और हमें सफाई नज़र नहीं आती। हम दुनिया भर में ट्रैवल करते हैं और हम देखते हैं कि वो जगहें जहाँ शायद इस्लाम को लोग नहीं मानते लेकिन इस्लाम की हर बात को मानते हैं, सफाई का ख्याल रखते हैं। ऑन कॉन्ट्ररी हमारे यहाँ एक ये दस्तूर पाया जाता है कि जब कचरा जलाते हैं और कोई ये रोकता है कि आप कचरा क्यों जला रहे हैं, इससे धुआं फैल रहा है, तो जवाब आता है इससे मच्छर मर रहे हैं। डॉक्टर साहब, आगाही दीजिए, बताइए कि हम सब इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं अगर आज हमारा मुल्क आलूदा है। देखिए मैम, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है एक्चुअली ग्रास रूट लेवल पे ये इंफॉर्मेशन जो है वो हमें इनडाइजेस्ट जो है वो नहीं होती, इसे डाइजेस्ट करने की ज़रूरत है। एक्चुअली हम ज़्यादा फोकस करते हैं बच्चों को अच्छा स्कूलिंग दें, स्कूलिंग में जो लिटरेचर है वो किस किस्म का है। अब अगर हम बात करते हैं डेवलप्ड नेशंस की, अब जापान की बात करें, यूएस की बात करें, तो वहाँ पर स्पेशली जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली जो है, इको फ्रेंडली जो है एनवायरनमेंट, किस तरह आपने मेंटेन करना है, वो बच्चे की ग्रूमिंग की जाती है। यानी ये एक लॉन्ग ऑन गोइंग प्रोसेस है, जनरेशन जो लेगेसी आपने कंटिन्यू करनी है। अनफॉर्चुनेटली हम अंडर डेवलप्ड तो रहे ही, और अभी भी हम इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, लेकिन कोई लॉन्ग टर्म प्लान नज़र नहीं आ रहा है, और उसकी वजह से हमें ये चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे हैं। जिसमें अब आपने अभी बात की कि एक माइंडसेट है कि कूड़ा जला दिया जाए। अब उस कूड़े को कहाँ पर आपने उधर से उठाना है, कहाँ उसको डिस्पोज करना है, उसका कोई SOPs डिफाइन नहीं है। फिर सेकेंडली आपने फार्मर की बात की कि फार्मर जो है उसे जला देते हैं। अब फार्मर ये समझता है कि यार ये इट इज़ अ वेरी इजी वे टू गेट रिड ऑफ दिस रेजिड्यूल। हालांकि अब जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी बताती है, हमें इंफॉर्मेशन देती है कि आप उसको अगर मल्च कर दिया जाए ज़मीन के अंदर, तो वो उसकी न्यूट्रिशन में इजाफा करती हैं वो चीज़ें। तो वो जो हम बात करते हैं फर्टिलाइज़र अवेलेबल नहीं है हमारे पास, तो उसके लिए वो एक उसका इकोनॉमिक बर्डन कम किया जा सकता है। यानी कि अगर आप इसको ज़मीन में मिला दें, आपकी ज़मीन ज़रखेज़ होगी, उसको जलाइए नहीं। जी जी बिल्कुल यही है। और सेकेंडली जो ये वाला हमारे पास जो प्रॉब्लम आया, एक्चुअली इसके हम मेजर सोर्सेज तो बात करते हैं कि हमारे पास 3 सोर्सेज हैं। जो एक हमारे पास है जो हम स्टेशनरी सोर्सेज हैं। स्टेशनरी सोर्सेज में हमारे पास जो आती हैं वो फैक्ट्रीज आ गई आपके, और ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्रीज वगैरह आ गई, इसके अलावा पावर प्लांट्स वगैरह हैं, कोल बर्निंग वगैरह है, और दूसरे हैं मोबाइल सोर्सेज हैं। मोबाइल सोर्सेज क्या हैं? आपके मोटर व्हीकल्स, आपकी एयर ट्रांसपोर्टेशन है, आपकी लैंड ट्रांसपोर्टेशन है, और तीसरी है एरिया सोर्सेज। एरिया सोर्सेज में आपकी एग्रीकल्चर लैंड आ गई आपकी, और फिर इसमें जो क्रॉप रेजिड्यूल है या आपकी ये जो कूड़ा करकट वगैरह जो जला दिया जाता है, ये 3 मेजर सोर्सेज हैं। अब तीनों के लिए आपको पॉलिसीज डिफाइन करनी पड़ेंगी, तीनों पे आप सिंगल पॉलिसी नहीं लगाएंगे। और दूसरा ये है कि हमें वो पॉलिसीज अकॉर्डिंग टू द कंडीशंस कि हमारे किस रीजन की क्या रिक्वायरमेंट है, और उसके लिहाज से हमें वो प्लान बनाने पड़ेंगे। कि आप लाहौर के जो मसला है, लाहौर में स्मोक बहुत इंटेंसिफाई होती है एज़ कम्पेयर टू कराची। कराची में जो उसका ड्यूरेशन कम है,
लाहौर में बहुत प्रोलॉन्ग करता है। और सेकेंडली लाहौर में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अगर हम बात करें कि इवन पॉपुलेशन डेंसिटी लाहौर की बहुत ज़्यादा है, आपने देखा है, और ये 2 मेगा सिटीज़ हैं जिनकी पॉपुलेशन मज़ीद आपकी जो है वो ग्रूम कर रही है। अब हमने क्या करना है कि आप नए शहर तो बना रहे हैं, लेकिन उसके लिए क्या हमारे पास क्लीन ग्रीन इन्वायरमेंट की वो पॉलिसी उसी लैटिन स्पिरिट में इम्प्लीमेंट हो रही है या नहीं? इसका जवाब नहीं ये इसका जवाब नहीं है अभी तक। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके लिए मेरी यानी जो हम्बल सबमिशन होगी, जो हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो स्पेशली जो पॉलिसी मेकर्स हैं, कि आप जब कोई एनओसी देते हैं किसी भी हाउसिंग सोसाइटी का, तो उससे ये प्लान लिया जाए कि भाई आप मुझे ये बताएं कि आप की जो इधर से एमिशन होंगी वो कितनी होंगी, उसका मैकेनिज्म क्या होगा, अब जो गार्बेज होगा, जो सेवरेज होगा, वो किस तरह डिस्पोज ऑफ होगा। हम बिल्डिंग प्लान तो दे देते हैं, लेकिन इस चीज़ों की तरफ हमारा फोकस नहीं है। एंड इट्स सच अ शेम कि हम अर्बनाइजेशन की तरफ तो जा रहे हैं, हमें अच्छी अच्छी कॉलोनीज भी चाहिए, हमें अच्छे अच्छे घर भी चाहिए, लेकिन ये सब शॉर्ट टर्म प्लानिंग है। लॉन्ग टर्म प्लानिंग में हमारे बच्चे, हमारी फ्यूचर जनरेशन सफ़र करेंगी। डॉक्टर साहिबा, थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं और ये बात सब जानते हैं कि एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर खुराक, ग़िज़ा, कपड़ा पहनना और छत, ये हमारी नेसेसिटीज़ होती हैं। हमारा हेल्थ केयर हमेशा एट स्टेक रहा है। अभी हम सैलाब की ही तबाहकारियों से रिकवर नहीं कर पाए थे कि स्मॉग हमारे सर पर आन खड़ी हुई। जो आपने एक तफसील से हमें बताया है कि इतनी सारी बीमारियां हैं अटैच टू स्मॉग, आपको लगता है हमारा हेल्थ केयर सिस्टम इतना मजबूत है कि ओवरकम कर पाए इन मसलों को? अभी तो आपको पता है कि रिसेंटली लास्ट 3 ईयर से हम कोविड के लिए फाइट कर रहे हैं। एब्सोल्युटली। और अब जो स्मॉग है ये बेसिकली इसमें ये भी है कि कोविड प्लस स्मॉग, तो यस, कोविड प्लस स्मॉग, तो वी हैव टू फेस इट। और हमें इसके लिए बेसिकली प्रिवेंटिव मेजर्स करने चाहिए। जो हमारे लोग हैं उनमें इतनी अवेयरनेस नहीं है, दे डोंट नो अबाउट इट कि आप जब बाहर निकलें इस सीज़न में, वेदर में, यू शुड यूज़ मास्क। मास्क इज़ मस्ट। मास्क के बगैर लाइफ, अब मेरा नहीं ख्याल कि आप स्मॉग में निकलते हैं और अगर आपने मास्क नहीं पहना तो इट कैन डैमेज यू मोर। सेकेंडली, अगर आप स्मॉग में निकलते हैं तो जिसके जो प्रिवेंटिव मेजर्स हैं उसमें ये भी है कि आप आई ग्लासेस यूज़ करें। यू शुड रिड्यूस द टाइमिंग्स, आपको टाइमिंग्स कम करनी चाहिए, अवॉइड करना चाहिए कि इन टाइमिंग्स पे बाहर ना निकलें। बच्चों के लिए ख़ुसूसी तौर पे जो हमारे बुज़ुर्ग हज़रात हैं उनके लिए उनको ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इन द लॉन्ग टर्म ये आपके इम्यून सिस्टम को अफेक्ट करती है। क़ुव्वत मुदाफ़त आपकी बॉडी में कम हो जाती है एंड यू आर मोर प्रोन टू इन्फेक्शंस। बार बार आपके बॉडी में रिकरेंट इन्फेक्शंस होती है, तो यू हैव टू अवॉइड दिस। और हेल्थ सिस्टम वी ऑल नोज कि हमारे पास इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। यानी कि अगर हमें ये लगता था कि कोविड इज़ ओवर, नहीं, इट्स नॉट ओवर एज येट। अगर आपको लगता था कि मास्क सब लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो एक बुरी खबर है आपके लिए कि अगर आप ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ स्मॉग नज़र आती है, आपको वेयर योर मास्क। आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपने बच्चों, अपने बड़ों की सेहत का ख्याल रखें। यासिर, एक ये रुझान पाया जाता है हमारे माशरे में, जब भी हम बात करते हैं स्मॉग की या बैड एयर क्वालिटी की, तो कहा जाता है हम कौन सा कराची और लाहौर के रहने वाले, ये तो उन शहरों के मसले हैं। हमें कब ये बात रियलाइज़ होगी कि ये कराची और लाहौर का मसला नहीं रहेगा, ये बहुत जल्द अनकरीब पूरे पाकिस्तान का मसला हो जाएगा? मैं कुछ फैक्ट्स आपको देता हूँ। सबसे पहले तो ये कि जो शहर हैं, बड़े शहर हैं, अब उसके अंदर कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, भावलपुर, फैसलाबाद, मुल्तान, इन सब शहरों में सबसे ज़्यादा जो हवा आपकी आलूदा होती है वो गाड़ियों, ट्रकों, रिक्शाओं, मोटरसाइकिलों का धुआं है। तो हाफ ऑफ दैट पोल्यूशन कम्स फ्रॉम व्हीकल्स, और उसमें पेट्रोल और डीजल जो जलता है। तो इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तरफ, इलेक्ट्रिक मास ट्रांजिट, इलेक्ट्रिक ट्रेन्स, इलेक्ट्रिक बसेस, इनकी तरफ आपने देखा है कि हमने थोड़ा थोड़ा जाना शुरू कर दिया है, लेकिन इसकी स्पीड तेज़ होनी चाहिए। दूसरी बात मैं ये कहना चाह रहा था कि हम एमिशंस की बात तो कर रहे हैं, लेकिन रीडिंग्स कौन ले रहा है? तो इसमें अब आप जैसे कराची का जो ब्रांच है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की, वो एयर क्वालिटी पढ़ते ही नहीं है, वो रीडिंग लेते ही नहीं है, उनके पास इक्विपमेंट ही नहीं है। और हम उनकी तवज्जो इस तरफ दिलाना चाह रहे हैं कि इससे लोग मर रहे हैं। तो लाहौर में एवरेज 6.8 ईयर्स, तकरीबन 7 साल आपकी उम्र के कम हो जाते हैं बुरी हवा, ख़राब हवा की वजह से, जिसके अंदर जहर मौजूद है। जहर जो है ये यही पेट्रोल, डीजल, कोयला और जो फसलें का बचा हुआ मवाद होता है वो जलाते हैं, तो वही हवा में ठहर जाता है और फिर हवा के साथ साथ वो एक शहर से दूसरे शहर भी जाता है। उससे
لاہور میں 6.8 ایئرز آپ کی لائف کم ہو جاتی ہے. یعنی جس وقت میں آپ کو سانس لینے میں پرابلم ہوتی ہے, چاہے آپ نومولود بچے ہوں, چاہے آپ بزرگ ہوں, تو ان میں ہارٹ پیشنٹس میں, ایسما والوں میں, ان میں ڈیتھ واقع ہو جاتی ہے اس وجہ سے. اس لیے یہ اتنا زیادہ ہے. کراچی کی جو فگر ہے وہ ہے 3.1, اور اسلام آباد کی آپ یقین کریں کراچی سے بری ہے. یہ اسلام آباد میں ہے 4.1 ڈیتھس, یعنی سال, ایئرز جو آپ کے کم ہو جاتے ہیں زندگی کے. تو یہ بہت ہی سیریس مسئلہ ہے, اور یہ تمام شہروں کا مسئلہ ہے. یہ صحیح ہے کہ اگر آپ پہاڑی علاقوں میں جائیں تو ہوا صاف ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ شہروں سے دور ہو گئے, اس لیے وہ ہوا بہتر ہو جاتی ہے. دوسرے یہ کہ یعنی آپ اوورال بھی دیکھیں تو شہروں میں گندگی زیادہ ہوتی ہے. تو آپ اگر صحت کے حساب سے دیکھیں تو جو دیہی علاقے ہیں ان میں کوالٹی آف لائف والی چیزیں, یعنی ہوا, پانی, یہ بہتر ہوتے ہیں. بالکل. یاسر مجھے یہ بتائیے کہ ایک عام پاکستانی, ایک عام شہری کو یہ کیسے پتہ لگے کہ ایئر کوالٹی, وہ جس جگہ پہ رہتا ہے وہاں کی ایئر کوالٹی کیا ہے؟ میں جس فضا میں سانس لیتی ہوں وہ جگہ صاف ہے, وہ بریدیبل ہے, میں سانس لے سکتی ہوں, میں بیمار نہیں ہوں گی. ہاؤ وڈ آئی نو؟ دیکھیے ہمارا جب ہم شہر میں رہتے ہیں نا, ہمارا تعلق فطرت سے ٹوٹ جاتا ہے. ہمیں دوبارہ سے نیچر کی طرف جانا ہے, فطرت کی طرف جانا ہے. اور اس سے بہتر کوئی بات بھی نہیں ہوگی کہ ہم روز آسمان کو دیکھیں, ہوا کو سونگھیں, دیکھیں کہ آسمان پہ نیچے کی طرف کچھ کالک ہے یا نہیں ہے, ہمیں سانس لینے میں گلے میں کوئی ہوا, یعنی جو ہم سانس لے رہے ہیں وہ ہمارے گلے میں لگ رہی ہے. ان چیزوں سے آپ کو اندازہ کچھ ہو جاتا ہے, کیونکہ ہماری ناک جو ہے نا یہ بہت ہی سینسیٹیو ایک انسٹرومنٹ ہے جو کہ ہمیں فوراً بتا دیتا ہے کہ کچھ خراب ہے. تو ایک تو یہ ایک طریقہ ہے, ٹھیک ہے نا. دوسرا یہ ہے کہ جو ایئر کوالٹی کی ریڈنگز ہیں وہ گورنمنٹ کو پرووائڈ کرنی چاہیے پبلک پلیسز میں, تاکہ لوگ اس سے فیملیئر ہو جائیں. یہ بالکل جیسے ٹیمپریچر ہوتا ہے نا کہ بھائی اگر 40 ڈگری ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گرمی ہے, اور اگر 5 ڈگری ہے اس کا مطلب ہے سردی ہے. تو ایئر کوالٹی کا جو AQI کا ہے وہ بھی اسی طرح سے 50 سے کم ہے تو بہت اچھا ہے, 100, 150, 200 ہے جو کہ عام طور پہ کراچی, اسلام آباد کا رہتا ہے تو ویری انہیلدی. اور لاہور میں جو 300, 400 ہے اٹ از ہیزرڈس. ہیزرڈس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بند ہو جائیں گھر میں, آپ بالکل باہر ایکسرسائز نہ کریں, آپ زیادہ سانس نہ لیں. مطلب وہ آپ سے, یعنی یہ وہ کنڈیشن ہے جس میں وہ کہ یہ آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ سانس لینا بند کر دیں. اب آپ آکسیجن کی بوتلیں لیں گے جیسے آپ پانی خریدتے ہیں, تو ہماری صورتحال تو یہاں تک آ گئی ہے. تو اس لیے ہمیں بچاؤ خود کرنا ہے. کووڈ نے ہمیں بہت کچھ سکھایا, اسپیشلی کہ اگر ہوا آپ کی توانا نہیں ہے, اگر ہوا میں بیماری ہے یا ہوا میں ڈسٹ پارٹیکلز ہیں, کول پارٹیکلز ہیں, جو کہ PM 2.5 ہم کہتے ہیں, صحت کے لیے سب سے زیادہ مضر جو ہوتے ہیں, یہ ہمیں نظر نہیں آتے. تو اگر ہوا خراب آپ کو نظر آنی شروع ہو جائے, اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اٹس آلریڈی ٹو لیٹ. تو وہ انویزیبل پارٹیکلز ہیں نا, وہ ایکچولی آپ کو آپ کی صحت پہ زیادہ اثر کرتے ہیں. تو اس سے بچاؤ کا طریقہ کووڈ نے سکھایا وہ یہ کہ ماسک پہنیں, اور اب لاہور میں جس طرح سے لوگ رہ رہے ہیں وہ یہ کہ جس طرح AC کے لیے کھڑکی دروازوں کو سیل کیا جاتا ہے اس طرح آپ سیل کریں, اور گھر کے اندر ایئر پیوریفائر لگائیں. آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے جو ایسما کے پیشنٹس ہوتے ہیں یا الرجی والے پیشنٹس ہوتے ہیں, ان کو سب سے پہلے سانس لینے میں دشواری شروع ہو جاتی ہے. ان کو پہلے سے پتہ چل جاتا ہے کہ کچھ خراب ہے. تو یہ کچھ تدابیر ہیں, اور میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو انرجی ٹرانزیشن ہے, جو ہم کلین فیولز کی طرف ہمیں جانا ہے ضرور, وہ اسی طرح سے ہو سکتا ہے کہ ہم کوئلہ کو چھوڑ دیں, ہم ڈیزل پیٹرول کو چھوڑ دیں, اور الیکٹرک موٹر سائیکلز, الیکٹرک رکشائیں, چھوٹی گاڑیاں جو الیکٹرک پہ EVs جن کو کہتے ہیں, ان کی طرف آ جائیں. شکریہ. واو, اتنی ساری الارمنگ چیزیں دیکھ رہے ہیں, اور اب مجھے دکھ سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہ چیزیں اوور نائٹ نہیں ہوئی, یہ ساتھ ہوتی آئی ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم پہلے بھی بات کر رہے تھے کہ اسموگ آنے لگتی ہے تو 1 مہینے پہلے ہم سارے چوکنا ہو جاتے ہیں, مگر ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ پورا سال ہم نے جو آلودگی پھیلائی ہے اسموگ اس کا نتیجہ ہے. یاسر صاحب نے بات کی کہ گو بیک ٹو نیچر, نیچر کے قریب جائیں. ہم نے ایک یہ رواج دیکھا ہے کہ جب سڑکیں بنا رہے ہوتے ہیں, درخت کاٹ رہے ہوتے ہیں, تو وہاں پر کھجور کے درخت لگ جاتے ہیں. ایک تو یہ بتا دیجئے کہ پلانٹیشن کیا واحد ذریعہ ہے اسموگ کو ریڈیوس کرنے کا, یا اسموگ انسانوں, جانوروں اور درختوں کے لیے بھی اتنی ہی مضر ہے؟
دیکھیں اس میں سب سے پہلے میں ایک کلیریفیکیشن کر دوں. یاسر صاحب نے جو بات کی کہ میٹ آفس اس کا ڈیٹا, یہ جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے یہ انوائرمنٹ کی ڈومین ہے, انوائرمنٹ منسٹری کی ڈومین ہے, اور 18 امینڈمنٹ کے بعد یہ صوبوں کو یہ ڈیوالو ہو گیا ہے سبجیکٹ. تو میٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ویدر ریلیٹڈ انفارمیشن تو دیتا ہے لیکن ایئر کوالٹی جو مینڈیٹ نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2 جو بات کی کہ جی لائف کا جو ڈیتھ ریشو جو ہے, جو لائف کا ڈیوریشن ہے وہ ریڈیوس ہو گیا. تو اس میں ناظرین کی جو ہے کچھ انفارمیشن ایڈ کروں گا یہ انہی بات کو کہ کیا ریزن ہے اس کی, لاہور میں کیوں زیادہ ہے. لاہور میں جیسے آپ نے بتایا کہ پورے سال ہم کچھ نہیں کرتے, تو لاہور میں اسموگ نارملی جو فنامنا ارائز ہوتا ہے وہ نومبر میں ارائز ہوتا ہے یہ, اور یہ جنوری کے فرسٹ ویک یا 10th آف جنوری تک یہ اسموگ کا فنامنا رہتا ہے پریویل. کراچی میں جو ہے اس کا ڈیوریشن تقریباً 30 ڈیز ہے, 30 to 35 ڈیز کے دوران ہے, اور وہ اکتوبر اور نومبر میں ہے. لیکن اس میں ہیزینس زیادہ ہے, اس میں ڈسٹ چلتی ہے, ڈسٹ اسٹارم چلتے ہیں, لیکن اس میں اسموگ انٹینسیفائی نہیں ہوتی, اس میں ڈسٹ پارٹیکل کی کنسنٹریشن بہت زیادہ ہے جو استھما کے لیے پرابلم ہے. اسلام آباد میں کیوں پرابلم ہے؟ اسلام آباد میں پیپل ملبری آپ کو اگر یاد ہو جنہیں وہ ہے کہ وہ بہت بڑا پرابلم ہے, اور الرجیز ہو جاتی ہیں, الرجیز ہو جاتی ہے. تو وہ اسلام آباد کی تقریباً 50-60% پاپولیشن جو ہے مارچ میں آپ دیکھیں اسلام آباد میں سفر کرتی ہے, ہر کوئی چھینک رہا ہوتا ہے, ہر کوئی کھانس رہا ہوتا ہے. تو وہ اسلام آباد میں اس لیے ہمیں ایون دو اسلام آباد از مچ مور کلینر, یعنی انوائرمنٹ بھی کلینر ہے, ایئر کوالٹی از مچ مور بیٹر دین لاہور اینڈ دی ریسٹ آف دی کنٹری, لیکن اس کی ریزن یہ ہے کہ وہاں پر جو ہے پولن الرجیز ہیں. باقی یہ ہے کہ جو ہماری مینٹل اپروچ ہے کہ پورا سال ہم کیوں کچھ نہیں کرتے, جب یہ ایکشنز اس وقت کرتے ہیں جب چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں کہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے. ایکچولی آپ دیکھیں کہ جو ایکشن پلان آتا ہے اسموگ کا وہ اکتوبر میں ہم چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا شروع کرتے ہیں. ریسٹ آف دی 9 months ہمارا کوئی ایکشن پلان نہیں. گورنمنٹ نے کچھ ایکشنز لیے, آپ نے جو کلن وغیرہ جو ہے برک کلن وغیرہ جو زگ زیگ ٹیکنالوجی میں شفٹ کر دیا تاکہ جو اسموک ڈائریکٹلی ایٹماسفیئر میں جاتا تھا وہ بہت جو ہے اس کو منیمائز کر دیا. آپ کو میں آپ کی انفارمیشن کے لیے کہ مرید کے جو اسٹیشن ہے وہ موسٹ پالوٹیڈ آپ کا اس وقت جو اسٹیشن ایئر کوالٹی کے لحاظ سے ہے, ایون لاہور کے لحاظ سے بھی لاہور کی کمپیریٹیولی زیادہ پالوٹیڈ ہے. اس کی وجہ کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ آپ کبھی ٹریول کریں آپ مرید کے سے, آپ کو نظر آئے گا کہ جو فیکٹری ویسٹ ہیں ساری جو ڈائریکٹلی ڈمپ ہو رہی ہیں, کوئی اس ایئر کو پیوریفائی نہیں کیا جا رہا, اور وہ ڈائریکٹلی جو ایٹماسفیئر میں جب آپ اس طرح کے پارٹیکولیٹ میٹر آپ جو ہے وہ ڈائریکٹلی جاتی ہے ایٹماسفیئر میں, جو ایٹماسفیئر کے لیے بہت زیادہ ہیزرڈ کریٹ کرتی ہیں. اور دوسرا پھر ہم وہ جو ویسٹ ہے وہ ڈائریکٹلی ڈمپ کر رہے ہیں, جو فیکٹری سے آ رہا ہے وہ اوپن ایئر میں آپ نے کلین واٹر میں آپ نے کر دیا, پھر جب آپ کے ایویپوریشن ہوئی تو وہ ڈپازٹ ہوگی پھر آپ کے ایٹماسفیئر وغیرہ میں. تو ایک یہ ایشو ارائز ہو رہا ہے جس کی وجہ سے آپ کے اربن سٹیز میں ہم کہہ رہے ہیں پرابلم آ رہا ہے. تیسرا نیچرل کاز ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کلائمیٹ چینج کے جو امپیکٹس ہیں وہ پاکستان پہ بہت بری طرح, پاکستان از دا 8th موسٹ ولنریبل کنٹری ان دا ورلڈ. اور یہ سیلاب کے دوران میں ہی ہم نے یہ چیز سیکھ لی کہ جن کو لگتا تھا کلائمیٹ چینج از اے جوک, اٹس ناٹ اے جوک, اٹس ہیپننگ, اور پاکستان کو خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. اور آپ کو میں آپ کی انفارمیشن کے لیے, ناظرین کی انفارمیشن کے لیے, کہ اس سال پاکستان نے 7 کلائمیٹ ایکسٹریمز میں سے 6 ایکسپیرینس کیے ود ان 1 year. آپ مری کی آپ کولڈ ویو دیکھیں جو آئی مری, پھر اس کے بعد آپ نے گلاف کے جو شیشپر گلیشیئر میں واقع ہوئے مور دین 40 ایونٹس ہوئے, پھر آپ دیکھیں ہیٹ ویو پریویل کی چولستان وغیرہ میں, آپ کے ساؤتھ پنجاب میں 95 ڈسٹرکٹس آپ کی افیکٹ ہوئیں. اس کے بعد ٹورینشل رین ہوئی. پھر آپ نے جون میں دیکھا 16 جون سے 23 جون کے درمیان ایک کولڈ ویو پریویل کی. جون میں آپ نے کبھی ٹیمپریچر نہیں ڈراپ ہوتا. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو مانسون نے پھر آپ کے ملک میں جو کافی زیادہ ڈیواسٹیٹنگ اور کیوس پیدا کیا, اور بہت زیادہ. اگلے سال کے لیے ہم نے کوئی تیاری کی, ہم نے سبق سیکھا, یا ابھی بھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ خدا نخواستہ ورسٹ کیس سینیریو میں ہی جب ہم جائیں گے then we'll do something. ایکچولی یہ تو دیکھیں آن گوئنگ پروسیس ہے. آپ کو پالیسی جو ہے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ بھی رکھنا ہے اور ریوائو بھی کرنا ہے. کوآرڈینیشن از دا کی. آپ کی لائک میٹ ڈپارٹمنٹ ایک وارننگ دے رہا ہے, ڈیزاسٹر مینیجرز, پالیسی میکر, ان کے درمیان کوآرڈینیشن. اور obviously یہ جو انفارمیشن ہے دیٹ شوڈ بی ڈسیمینیٹڈ ٹو دی اینڈ یوزر, کیونکہ جو آپ نے پالیسی بنا دی, پالیسی اگر امپلیمنٹ نہیں ہوتی تو, اور امپلیمنٹ کیسے کرنی ہے, اداروں نے کرنی ہے,
اور ریسیور کون ہے؟ obviously عوام ہے. عوام اس سینس آف ارجنسی. اور عوام کی اگر بات کی جائے، یاسر آپ سے پوچھنا چاہوں گی، سیلاب جب آیا تو ہم نے لائیو ٹرانسمیشنز کی، میں نے پی ٹی وی پہ بیٹھ کر لائیو ٹرانسمیشنز کی، مگر مجھے دکھ سے یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ اسموگ جو کہ ایک اتنا الارمنگ رائزنگ ایشو ہے جس سے ہم سب کی زندگیاں اور صحت ایٹ سٹیک ہے، ہمیں مین اسٹریم میڈیا پہ کوئی شخص بات کرتا نظر نہیں آتا. ایز اے سیڈ، اسموگ کو صرف لاہور کا مسئلہ اور گندی ہوا کو صرف کراچی کا مسئلہ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے. واٹ از دا رول آف میڈیا وین اٹ کمز ٹو اسپریڈنگ اویئرنیس؟ دیکھیے، اس میں سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ ہم بات کریں. تو آج کے جو مہمان ہیں، مجھے بہت خوشی ہے کہ ان کے ساتھ میں گفتگو کر رہا ہوں، آپ کے ساتھ بھی. اور لیکن میرا ایک سجیشن اس میں یہ ہے، فار ایگزامپل میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کی جو رپورٹ آتی ہے اس میں ویدر کا تو آتا ہے، ٹیمپریچر، یہ چیزیں، لیکن اے کیو آئی نہیں آتا، کیونکہ وہ اے کیو آئی پڑھ ہی نہیں رہے. تو درخواست یہ ہے کہ ہماری پبلک، ہمارے سٹیزنز، ہمارے شہری جہاں بھی رہتے ہیں پاکستان میں، ان کی جو ویدر رپورٹ جاتی ہے اس کے ساتھ اے کیو آئی ویلیو بھی جانی چاہیے. دیکھیے، یہ وہ چیز ہے جو کہ میڈیا پہ دن بھر خبروں میں چلتی ہے. بالکل. تو جب تک یہ چلے گا نہیں تو لوگوں کو پتہ کیسے چلے گا؟ اور اس کے بارے میں باتیں کرتے رہنا ہے. لائف کا آپ نے کہا تو دیکھیے، ایئر کوالٹی مانیٹرز کراچی میں تقریباً 30 کے قریب لگے ہوئے ہیں. گورنمنٹ کے نہیں ہیں، یہ سب پرائیویٹ ہیں، سب لوگوں نے خود اپنے پیسوں سے لگوائے ہیں کیونکہ حالات اتنے آؤٹ آف کنٹرول ہو گئے ہیں. اسی طرح لاہور میں 25-30 لگے ہوئے ہیں، پشاور میں میرے خیال میں 5-6 ہوں گے، فیصل آباد میں چند ایک ہیں، اسلام آباد میں چند ایک ہیں. تو لیکن یہ سب کے سب پرائیویٹ ہیں. آپ کو پتہ ہے کراچی میں ایک یو ایس ایمبیسی نے بھی لگایا ہوا ہے. ابھی پنجاب ای پی ڈی جو ہے لاہور میں، اس نے یہ پرائیویٹ سے خرید کے ابھی ریسنٹلی لگوائے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ کہ اے کیو آئی کی انفارمیشن اور اس کی جو کلر کوڈز ہوتے ہیں، یعنی کہ گرین ہے تو اس کا مطلب ہے ہیلدی ہے، اور اگر پرپل اور ریڈ ہے جیسے کہ لاہور کراچی میں رہتا ہے تو یہ بہت ہی الارمنگ سچویشن ہے. تو ایکچولی میں تو یہ کہوں گا کہ ابھی ہم کو پینک موڈ میں جانا چاہیے. دس از این ایمرجنسی. It is an emergency. You are absolutely right. اچھا، اگر ہم اس کی طرف آئیں کہ what is the way out؟ ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ یا صرف یہ سوال میں آپ سے بھی پوچھوں گی، ڈاکٹر صاحب دوبارہ آپ سے پوچھوں گی کہ پلانٹیشن کی بات کی جاتی ہے، درخت زیادہ لگائیں. ہم کون سے درخت لگا رہے ہیں؟ کیا کھجوروں کے درخت لگانے سے ہماری ایئر کوالٹی بہتر ہوگی؟ پلانٹیشن اگر کرنی بھی ہے تو کون سے درخت کس علاقے میں لگانے ہیں، یہ ہمیں کون بتائے گا؟ درخت ہے نا، دیکھیں درخت کی مختلف سپیشیز ہوتی ہیں، اور ہر علاقے کے ہر ایکو سسٹم، یعنی کہ جیسے اب سندھ کا کوسٹل ایریا ہے، یا ناردرن سندھ ہے، یا پنجاب ہے، سدرن پنجاب ہے، ناردرن پنجاب ہے، گلگت بلتستان ہے، ہر علاقے کی جغرافی، موسم، ویدر ڈفرینٹ ہے. تو وہاں پہ جو سپیشیز پائی جاتی ہیں اس علاقے کی، جن کو ہم نیٹو سپیشیز کہتے ہیں، انہی کو ترویج دینی چاہیے، وجہ اس کے کہ ہم امپورٹڈ جو ہیں وہ پودے لا کے، جیسے کونوکارپس ہے، جیسے کہ سفیدہ جس کو کہا جاتا ہے، ایکولیپٹس، یہ دوسرے ملکوں سے منگوا کے لگائے گئے تھے. تو یہ پریکٹس بالکل ٹھیک نہیں ہے. اس کو یعنی سائنس کے اعتبار سے ٹھیک نہیں سمجھا جاتا کہ آپ ایک جگہ کا پودا دوسرے ایکو سسٹم میں جا کے لگائیں. سو نیٹو سپیشیز یہ لگنی چاہیے. اور درخت چاہے کیسا بھی ہو، چاہے آپ سبزیاں اگا رہے ہوں، وہ ہوا بھی صاف کرتا ہے آپ کو. اس کے تو فائدے بے انتہا فائدے ہیں، کیونکہ دیکھیے گرمی میں ہیٹ ویوز جو ہماری آئیں، جتنے درخت ہوں گے اتنی زیادہ کولنگ آپ کو ملے گی. یعنی شہر اور فٹ پاتھ آپ کی گرم نہیں ہوگی، لوگوں اچھا خاصا کوئی 10 ڈگری کا فرق پڑ جاتا ہے. ویری ویل سیڈ. ڈاکٹر صاحبہ، اسکولز ری اوپن ہو چکے ہیں اور اسموگ کی کیفز ایوری ویئر اینڈ وی کین سی اٹ، وی کین اسمیل اٹ. مجھے یہ بتائیے کہ بچوں کو کس طرح محفوظ کر سکتے ہیں ہم اس دور میں جس میں ایوری ویئر وی سی اسموگ؟ اس میں سب سے پہلی بات تو ہے وی شوڈ اڈاپٹ اے ہیلدی لائف اسٹائل. بچوں میں ہمارے جو فوڈ ہے، ہیلدی ایٹنگ ہیبٹس نہیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے. ویجیٹیبلس، فروٹس جو ہیں وہ زیادہ یوز کریں. پلینٹی آف واٹر انٹیک آپ کا زیادہ ہونا چاہیے. اور دا تھرڈ تھنگ از وی ہیو ٹو یوز اے ماسک لگانا بہت ضروری، وہ مسٹ ہے، دیٹ از مسٹ. اور آپ بچوں کو ان ٹائمنگس پہ اوائڈ کریں. جس طرح ہمیں یہ پتہ ہے کہ جو اس کا موسٹلی جو ٹائم ہوتا ہے دیٹ از بفور دا سن رائز اینڈ آفٹر دا سن سیٹ. اس ٹائمنگس پہ ہم اوائڈ کریں کہ ہم بچوں کو باہر لے کے جائیں، کیونکہ جب آپ کا یہ مڈل کا ٹائم آتا ہے اس میں آپ کی اسموگ کی جو کنسنٹریشن ہوتی ہے کم ہو جاتی ہے. تو وی شوڈ اوائڈ دیٹ تھنگ.
باقی وہی چیزیں ہیں، نارمل ہے، ہیلدی لائف سٹائل ہے، واک کریں، بچوں کو آپ نیچر کے قریب رکھیں، اپنے جو پلانٹیشن ہے اس کو امپروو کریں، یہی ساری چیزیں ہیں جو اس میں ہمیں امپروو ہوں گی. اور وہ خواتین جو حاملہ ہیں ان کو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ جو باتیں آپ نے شیئر کی ہیں دے آر ویری الارمنگ. ان کو ایوائڈ کرنا چاہیے اس کا ایکسپوجر، بیسکلی سب سے زیادہ انڈیو آپ ٹریولنگ مت کریں، اگر اسموگ ہے آپ باہر نہ نکلیں، اپنے آپ کو تھوڑا سا ریسٹرکٹ کریں انڈورس. سیکنڈلی یہ کہ آپ اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کے لیے مطلب کہ ڈیفینیٹلی سب نے کہیں نہ کہیں جانا ہوتا ہے دین یو شوڈ یوز دا ماسک. ایون یہ کہ آپ ڈبل ماسک کی پروٹیکشن یوز کریں، آئیز کے لیے گوگلز یوز کریں، یہی ایک چیزیں ہیں جو ہمیں اسے اوائڈ کر سکتی ہے. ان فیکٹ وی کین ناٹ اوائڈ اٹ، ہمیں اس لائف اسٹائل کے ساتھ کچھ نہ کچھ اڈاپٹیشن کرنی پڑیں گی. وی ہیو ٹو. اگر آپ فار ایگزامپل ٹریول کر رہے ہیں تو کارس کے اپنی ونڈوز وغیرہ اس کو مطلب کہ بند رکھیں، باہر کی انوائرمنٹ میں نہ ایکسپوز کریں. کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم چاہ کر بھی نیچر کے قریب نہیں ہو سکتے، کیونکہ جس نیچر کے ڈاکٹر صاحب ہم قریب ہونا چاہتے ہیں وہیں اسموگ پائی جاتی ہے. یہ سوال آپ سے بھی پوچھوں گی اباؤٹ پلانٹیشن. صحیح درخت کو لگانا ضروری ہے، اور کیا اسموگ صرف انسانوں، جانوروں، پرندوں کے لیے خطرناک ہے یا درخت بھی اس سے بھی ہارم ہو رہا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، پہلے ڈاکٹر صاحب نے جس طرح بتایا کہ اس کا امپیکٹس ہے ہیلتھ پہ بھی، چائلڈ پہ بھی، اسی طرح پلانٹس پہ بھی اس کے امپیکٹس ہیں. ہمیں پہلے دیکھنا چاہیے کیا ایسا کاز ہوا کہ یہ 2012 میں یہ سلسلہ سٹارٹ ہوا. 10 سالوں میں ہم نے اپنی انوائرمنٹ کو اتنا تباہ کر دیا کہ آج ہم اس بات کو یہ کی ایشو بن گیا، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ لیٹس پینک. ہاں جی. اور اب اس پہ ہم اگر اس کی کازز پہ بات کریں، اینیملز پہ، پلانٹس پہ، وہ تو چلیں مائگریٹ کر جائیں گے، ان کے پاس میڈیکیشن کے ایکشنز کے کچھ ہیں. برڈز ہیں موو کر دیں گے، ہیومن بینگ ہیں وہ وہاں سے موو کر دیں گے. واٹ اباؤٹ دی پلانٹس؟ بالکل ٹھیک ہے. اب اس میں ہم جو اسموگ کی بات کرتے ہیں تو 2 طرح کی اسموگ ہے. ایک فوٹو کیمیکل اسموگ ہے جسے لاس اینجلس اسموگ کہا جاتا ہے، اور دوسری سلفرس اسموگ ہے جسے لنڈن اسموگ کہا جاتا ہے. ایک گریش کلر کی ہے اور ایک جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ یلوش ٹائپ کی کلر کی ہوتی ہے. انفارچونیٹلی دونوں ٹائپ کی اسموگ ہمارے پاکستان میں پریویل کر رہی ہے، اور یہی پھر جب کلاؤڈز میں ایڈ اپ ہوتی ہیں تو آپ نے ایسڈ رین کا سنا ہوگا. اور ایک ٹائم تھا جب لوگ کہتے تھے جو پہلی بارش ہوتی ہے اس کو انجوائے کرنا چاہیے، اب ہم کہتے ہیں ڈونٹ گو ان دیٹ رین کیونکہ وہ ایسڈ رین ہے اور وہ پوائزنس ہے. جی، اور وہ پلانٹ کے لیے جو ہے ڈائریکٹلی اس کو امپیکٹ کرے گی، کیونکہ پلانٹ نے اپنا جو فوٹوسینتھیسس پروسیس ہے اس میں واٹر انٹیک کرنا ہے، ایئر لینی ہے. اب ایئر میں آپ اگر اس کی کنزمپشن کم ہو گئی ہے، اب کاربن ڈائی آکسائڈ کی کنسنٹریشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، تو پلانٹ کتنا کنزیوم کرے گا اس میں سے؟ اور وہ اگر فار ایگزامپل آکسیجن دیتا بھی ہے تو کتنی دے گا؟ وہ اگین ایڈ اپ ان دی ایٹماسفیئر. سیکنڈلی اگر ہم بات کرتے ہیں، آپ نے جو ہم اسلام آباد کی بات کرتے ہیں کہ ہم نے پیپل ملبری بھی، جس طرح یاسر صاحب نے کہا کہ ہم نے یوکلپٹس امپورٹ کیا، تو پیپل ملبری بھی 1960s میں امپورٹ کیے گئے اسلام آباد کو لش گرین کرنے کے لیے. اور اس لش گرین ہونے کے چکر میں کتنے لوگوں کو پولن الرجیز ہو گئی جس سے ہم روز فائٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور اس کا آپ یہ دیکھیں، اس کا جو امپیکٹ آیا وہ لیٹ 90s میں آیا پیپل ملبری کا. تو یہ کوئی بھی چیز اگر آپ پلانٹ کرتے ہیں تو فوری ٹینجیبل چیزیں آپ کو نہیں ایکسپیرینس ہوں گی، اٹ ول ٹیک لانگر ٹائم. اور ہمیں چاہیے، اب نیم جو ہے زبردست سپیشیز ہے، اور شیشم جو ہے، نیم کا تو کہا جاتا ہے کہ یہ عام پودوں کی نسبت زیادہ پیوریفائی کرتا ہے ایٹماسفیئر کو. تو آپ اسلام آباد میں اب یہاں کے جو لوکل جو سپیشیز ہیں، یہاں کے فلوراز ہیں، اس کے مطابق جو ہے آپ یہاں پلانٹیشن کیجئے. کراچی ہے کوسٹل ایریا، جس طرح مینگرووز وغیرہ کے فارسٹ لگائے گئے کوسٹل ایریاز پہ. سندھ میں آپ دیکھیں کھجور بھی لگا دیں. اب اگر آپ مری میں کھجور لگاتے ہیں یا کونیفر فارسٹ آپ جاتے ہیں سندھ میں لگانے تو سروائیو نہیں کریں گے. اربن فارسٹیشن جو ہے بہت ضروری ہے. میواکی فارسٹ کی جو ایک ٹیکنیک تھی جو جاپان نے انٹروڈیوس کی، اور اسلام آباد میں بھی اور لاہور میں بھی وہ امپلیمنٹ ہوئی، تو ہمیں چاہیے گریجولی کچھ، کیونکہ اربن ایریا میں پرابلم ہے لینڈ کا، تو وہ اسمال ایریاز پہ اس فارسٹ کی اس ٹیکنیک میں یہ ہے کہ وہ فارسٹ جلدی گرو کرتے ہیں اور انوائرمنٹ کو پیوریفائی کیا جا سکتا ہے. ہمارے پاس وہ اگر ہاٹ اسپاٹ ہوں، ڈیٹا انفارچونیٹلی ہمارا ڈاکومنٹڈ نہیں ہے، انوائرمنٹ کی طرف سے فائنینشیل کنسٹرینٹس ہیں، ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا ایشو ہے، اور پھر میں نے آپ کو بتایا 18 امینڈمنٹ کے بعد یہ کیونکہ یہ پروونشل سبجیکٹ بن گیا تو فیڈرل لیول پہ اس طرح پالیسی امپلیمنٹ نہیں ہوتی. تو اگر یہ ڈیٹا
डॉक्यूमेंट किया है, जो अगर वो मैट के साथ भी शेयर किया जाता है तो मैट उसे अपनी रिपोर्ट में इनकॉर्पोरेट करके लोगों को पब्लिक किया जा सकता है। उसमें ऐसा जितना सेटेलाइट से हम डाटा वो लेते हैं, लेकिन उसमें प्लस माइनस का इशू है, उसकी रेक्टिफिकेशन। डॉक्टर साहब, मैं ये सोच रही हूँ कि हम एक अलार्मिंग सिचुएशन के बारे में लोगों को आगाही दे रहे हैं, हमारी कोशिश है कि हम अवेयरनेस फैलाएं, लेकिन बहुत से लोगों को ये लगता होगा कि इतनी इन्फॉर्मेशन हासिल करने के बाद व्हाट आर वी सपोज टू डू, हम करें क्या? बहैसियत पाकिस्तानी इस माशरे में हम रहते हैं जहाँ एयर पोल्यूशन है, जहाँ एयर क्वालिटी इज़ नॉट गुड, एक आम पाकिस्तानी क्या करे? व्हाट शुड वी डू? देखिए, इसमें मैम सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, देखें आपकी हर साल मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था कि 1 मिलियन के करीब गाड़ियाँ आपकी इंपोर्ट हो रही हैं या आपकी आ रही सिस्टम में एडअप हो रही हैं मोटर व्हीकल। ये जो 2012 के बाद एक बूम आया आपका मोटर व्हीकल सेक्टर में, आपकी ये पॉल्यूशन इसी वजह से नंबर 1 इंक्रीज की। अब जब आपका स्मोक का सीजन स्टार्ट होने, हमें पता है कि हर साल स्मोक नवंबर दिसंबर में आनी है, इसमें जून में तो आना नहीं है, बिल्कुल प्री डिफाइंड हो गया है। अब हमने क्या करना है? गवर्नमेंट एक्शन उस वक्त लेती है अनफॉर्चुनेटली जब चीज़ें हमारी हाथ से निकल चुकी होती हैं। तो इसमें सबसे पहले जो हमें आम आदमी की हैसियत से नंबर 1 कि आपने वो चीज़ें जो है लाइक आप कोल का इस्तेमाल, कोयल वो कम कर दिया जाए अगर है, क्योंकि आपके जो रूरल एरियाज में लकड़ी बर्निंग जलाई जाती है। फार्मर्स को चाहिए कि वो अपने जो एग्रीकल्चर एक्सटेंशन के लोग हैं उनसे पूछें कि हमने यार इसको डिस्पोज ऑफ करना है, हमें आप बताएं सोल्यूशन। जलाने की बजाय उसको मिट्टी में दबा दें ताकि आपकी ज़मीन मजीद ज़रखेज़ हो जाए। अच्छा, फिर एक हमारी एक मेंटल अप्रोच है कि हम मोटर व्हीकल, विंटर आ गए हैं जी, हमने पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे ट्रैवल नहीं करना, तो व्हाई यू नॉट ट्रैवल ऑन दी पब्लिक ट्रांसपोर्ट इंस्टेड ऑफ ऑन योर व्हीकल? कि आप उसको ज़रा थोड़ा सा डीमोटिवेट लोगों को करने की ज़रूरत है। भाई एक तो आप रोड में, आप ट्रैफिक में आप जो है स्टक हो जाते हैं, तो आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर लें, तो वो एक आपका एक तो इकोनॉमिक आपका बर्डन जो है, आप देखें जो फ्यूल की मद में गवर्नमेंट हर साल बियर कर रही है, उस पे इकोनॉमिक आप उस लॉसेस को रिड्यूस कर सकते हैं और पोल्यूशन पे भी रिडक्शन होगा। इलेक्ट्रिक व्हीकल की पॉलिसी ये है कि हम कहते हैं कि हमें अभी लॉन्ग टर्म में हम देखें अभी भी जो मेजॉरिटी ऑफ दी आपकी इलेक्ट्रिसिटी है वो IPP से आपकी प्रोड्यूस हो रही है, आपकी फॉसल फ्यूल की बर्निंग से। अब हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ग्लेशियर्स दिए हैं, आपके पास क्लीन वाटर है, आपको डैम्स बनाएं और क्लीन ग्रीन एनर्जी जो है ये ऐड अप करते हैं सिस्टम में करें। अल्टरनेट एनर्जी जो है जिसमें सोलर है, विंड का आपके पास घरों के पास 18,000 मेगावाट का पोटेंशियल है, सोलर का अल्लाह ताला ने 1 लाख मेगावाट से ज़्यादा का पोटेंशियल पाकिस्तान में मौजूद है, तो उसको आप सिस्टम में लाएँ। जर्मनी ने किया है, जर्मनी आई थिंक बाय द 2025 वो पूरी उनकी इंडस्ट्री जो है वो शिफ्ट होने जा रही है आपकी अल्टरनेट एनर्जी। और सब ये वो लोग हैं जो प्रोएक्टिव होकर सोचते हैं, जो तब नहीं सोचते कि जब परेशानी उन पर आ जाती है। हम अनफॉर्चुनेटली वो लोग हैं कि जब तक हमारे मुल्क में सैलाब नहीं आया हमने इमरजेंसी डिक्लेयर नहीं की। अब स्मॉग की हालत ये है कि जिस तरह डॉक्टर साहिबा ने भी कहा कि इट्स नॉट जस्ट इफेक्टिंग योर लंग्स, इट्स कैंसरस। आपके जो बच्चे अभी दुनिया में नहीं आए उनकी ज़िंदगियाँ, उनकी सेहतें एट स्टेक हैं। अगर अब भी हम नहीं संभलेंगे तो कब संभलेंगे? आई नो बहुत से लोग ये कह रहे होंगे कि हमारा कुछ करने से क्या जाता है, ये तो एक बहुत बड़ा मसला है, लेकिन नहीं। अगर आप अपनी पर्सनल कैपेसिटी में ये कोशिश कर सकते हैं कि आप अपने कूड़े को ना जलाएं, यू आर प्लेइंग योर पार्ट। और आप जैसे कितने लोग, वो कहते हैं ना कतरा कतरा दरिया बनता है, अगर आप अपनी जिम्मेदारी उठा लेंगे तो आई एम श्योर बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन कहीं ना कहीं तो स्मॉग में कमी आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे तमाम मेहमानों का। थैंक यू सो मच यासिर फॉर कमिंग, फॉर ज्वाइनिंग ऑल द वे फ्रॉम कराची, एंड कीप अप द ग्रेट वर्क। आप जो कर रहे हैं दैट इज़ अमेजिंग एंड वी आर सो प्राउड ऑफ यू। इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।